अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जौहरी डील के हवाले से मुज़ाकरात का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो गया है। ये मुज़ाकरात ओमान के दारुल हुकूमत मस्कत में हो रहे हैं और दोनों तरफ के जो वफूद हैं वो मस्कत में मौजूद है। ईरान के वफ्द की सरबराही ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची कर रहे हैं, जो कि आज दिन के वक्त ही वहाँ पर पहुँचे हैं, जबकि अमरीकी वफ्द की जो सरबराही है वो स्टीव विटकोफ, जो कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के करीबी दोस्त और उनके मशरिक़ वस्ता के लिए मुशीर हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर वहाँ पर पहुँचे हैं और दोनों के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हो गए। इससे पहले जो स्टीव विटकोफ हैं वो रशिया गए थे। उन्होंने वहाँ पर तकरीबन 4 घंटे से ज़ायद रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के साथ बातचीत की। इन बातचीत का जो महवर था वो भी ख़ास तौर पर मशरिक़ वस्ता और ख़ास तौर पर ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी और ईरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से बातचीत का महवर था, जबकि रशिया और यूक्रेन के जंग के हवाले से भी इस मुलाकात के दौरान काफ़ी बातचीत होगी। वहाँ से वो सीधे पहुँचे हैं मस्कत में और अब इस वक्त जब हम ये व्लॉग आप लोगों से शेयर कर रहे हैं तो इस वक्त दोनों वफूद के दरमियान बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात का आगाज़ हो गया है और इस मुज़ाकरात के लिए सालिसी जो है ओमान के वज़ीर ख़ारजा अल सईदी कर रहे हैं। और ये जो वहाँ से जो खबरें सामने आ रही है उसके मुताबिक दोनों वफूद जो हैं वो मुख्तलिफ कमरों में मौजूद हैं, वो आपस में एक साथ मौजूद नहीं हैं, मुख्तलिफ कमरों में मौजूद हैं। और अल सईदी जो हैं वो इसमें राब्ता कारी का किरदार अदा कर रहे हैं और इनके जो पैगाम है वो उन तक पहुंचा रहे हैं, उनके पॉइंट्स इन तक पहुंचा रहे हैं। इस वक्त ये जो मुज़ाकरात की सूरत हाल है वो इस तरीके से है और दोनों तरफ जो है मुज़ाकरात के हवाले से मुस्बित रद्दअमल भी दिया जा रहा है। साथ साथ ऐसा लग भी रहा है कि अमरीकी जो वफूद है वो अंदरूनी कुछ तनाज़ात की वजह से वक्त ज़ाया कर रहे हैं और उनकी जो मीडिया में अजीब व गरीब किस्म के जो मुख्तलिफ दावों से ज़ाहिर होता है कि वो तामीरी बातचीत का ख़ास इरादा नहीं रखते, लेकिन फिर भी उम्मीद रखनी चाहिए कि आने वाले चंद घंटों के दौरान इन मुज़ाकरात का क्या नतीजा निकल सकता है। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि दोनों वफूद जो हैं वो बड़ा बिलवास्ता तौर पर मुज़ाकरात कर रहे हैं। जब रशिया से वापस पहुँचे हैं विटकोफ तो उन्होंने मीडिया से बातचीत उन्होंने कहा कि ईरान के साथ मुसालहत के लिए हम तैयार हैं और उन्होंने कहा कि ईरान के मामले पर हम रशिया के जो सदर हैं व्लादिमीर पुतिन उनसे भी हम मदद ली जा सकती है, हम उनसे भी मदद लेने के लिए तैयार हैं। तो दूसरी तरफ अब्बास अरागची जो कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने भी कहा था कि मुनसिफाना मुआहदे तक पहुँचने के लिए हम पुरज़म है और हमारा मकसद मुनसिफाना और बाज़त तरीके से एक मुआहदे तक रसाई हासिल करना है। तो अगर बाइज़्ज़त तरीके से बराबरी की बुनियाद पर अगर कोई बातचीत होती है तो मुआहदा होने में कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि 2015 के दौरान भी जो मुआहदा हो गया था अमेरिका और समेत जो जॉइंट कम्प्रहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन के जो आम मेंबर ममालिक थे उनके दरमियान, और उसमें मुआहदा तय पा गया था जो कि ट्रंप ने अपने पिछले दौर इक़्तिदार में उसको रद्दी के टोकरी में डाल दिया था। अब भी अगर ट्रंप जो चाहें तो ये मामला जो है वो आगे चल सकते हैं। अगर ट्रंप जो है वो वक्त ज़ाया कर रहा है और अगर अपने मकासद की तकमील के लिए अगर कोई खेल खेल रहा तो उसमें फिर मुश्किलात सामने आएंगी। ईरानियों ने भी ये कहा है कि हम इन मुज़ाकरात में अमेरिका की जो नीयत है उसको देखेंगे कि वो इस मुज़ाकरात के हवाले से किस हद तक उसकी नीयत में खालिसी पाई जाती है, उसके हवाले से हम देखेंगे। अगर वो उसमें पूरे होते तो इंशाल्लाह ये मुज़ाकरात आगे चलेंगे। ट्रंप ने भी इस हवाले से बातचीत की है। उन्होंने कहा कि ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं हो सकते और चाहता हूँ कि ईरान एक अजीम और खुशहाल मुल्क बन जाए। ये ख्वाहिश आपको रखना चाहिए, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप तबाही की जो धमकियाँ हैं वो ना दे दें। बहरहाल अमेरिका के जहाँ ईरान के साथ बातचीत जौहरी मुज़ाकरात के हवाले से चल रही है, वहाँ पर अमेरिका की जानिब से यमन के ऊपर भी हमलों का सिलसिला इसी तरीके से ही जारी है। उन हमलों में कहीं कमी नहीं आई है, मुसलसल कॉर्पोरेट बमबारी की जा रही है मुख्तलिफ शहरों के अंदर, ख़ासतौर पर सना के अंदर। जिस तरीके से गज़ा का जो प्लान था नेतन्याहू का, जिस तरीके से स्टेप बाय स्टेप पूरे गज़ा को तबाह करने का, वही तरीका जो है अमेरिका की जानिब से सना के अंदर इस्तेमाल किया जा रहा है। स्टेप बाय स्टेप उनके तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको तबाह किया जा रहा है, आम शहरियों के घरों को तबाह किया जा रहा है, उनके इदारों को तबाह किया जा रहा है, उनके जो सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको तबाह किया जा रहा है। आज जो हमले किए गए हैं, ख़ासतौर पर रात भर जो हमले किए गए उसमें होदेदा को निशाना बनाया गया है, बड़े पैमाने पर निशाना बनाया गया है। 22 से ज़ायद दफ़ा हमले किए गए हैं। इसके साथ साथ
صنعا اور دیگر مقامات پر بھی حملے کیے گئے ہیں، جس میں عام افراد کی جانی نقصانات کی اطلاعات سامنے آئی ہے۔ یمنی فورسز نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے بھی جوابی کارروائی کی ہے، اور یافا ڈرون کے ذریعے تل ابیب کو میں 2 انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ملٹری بیسز ہے ان کو نشانہ بنایا ہے، جبکہ ریڈ سی کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم نے امریکی ڈسٹرائرز اور امریکی طیارہ بردار جہازوں کو ایک بار پھر نشانہ بنایا ہے۔ غزہ کے اندر بھی اسرائیل کی جو حملوں کا سلسلہ جاری ہے، حملوں کے جو مختلف علاقے ہیں غزہ کے، خاص طور پر خان یونس کا علاقہ ہے، غزہ کے جو مرکزی علاقے ہیں، اسی طرح رفح کا علاقہ ہے، وہاں پر اسرائیل کی جانب سے مسلسل حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 26 سے زائد عام شہری جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، اور آج جو ہے جو دن کے دوران جو کارروائیاں کی گئیں اس میں 10 افراد شہید ہونے کی اطلاع سامنے آ رہی ہے، جس میں بہت جو زیادہ تعداد ہوتی ہے وہ بچوں اور خواتین کی ہوتی ہے، کیونکہ وہیں سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں، کیونکہ ٹینٹوں کو نشانہ بنائیں گے تو ٹینٹوں کے اندر تو عام بچے اور خواتین ہوتی ہیں اور وہ نشانہ بنتی ہے۔ اسرائیل میں اندر جو ایک ریزسٹنس پیدا ہو رہی ہے، مسلسل بڑھتی جا رہی ہے جنگ کے حوالے سے، خاص طور پر غزہ کے اوپر جو حملوں کے حوالے سے اس میں شدت آتی جا رہی ہے، وہاں پر جو احتجاج ہے وہ مسلسل بڑھتا جا رہا ہے۔ خبریں سامنے آئی تھی کہ اسرائیلی فضائیہ کی جو پائلٹس ہیں، ریزرو پائلٹس ہیں، ان کی میں سے تقریباً کوئی ریزرو پائلٹس پلس جو سابق پائلٹس ہیں، جو ریٹائرڈ پائلٹس ہیں، تقریباً 1000 نے جو خط لکھا تھا بنجمن نیتن یاہو کو کہ وہ جنگ بندی کریں اور مزید جو ہے وہ یہ جو غزہ والوں کا جو استحصال کر رہا ہے اس کو ختم کریں اور وہاں سے جو قیدی ہیں ان کو رہا کروائیں۔ اس کے خلاف باقاعدہ طور پر نیتن یاہو کی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے ان پائلٹس کے خلاف ایکشن کیا ہے، اور یہ ایکشن جو ہے وہ خاص طور پر جو ایئر فورس کے جو سربراہ ہیں انہوں نے جنرل سٹاف ہے اسرائیلی فورسز کے، ان کی منظوری سے کیا ہے، اور ان کی برطرفیوں کا سلسلہ باقاعدہ طور پر شروع ہو گیا ہے، اور ان جو مطالبات کرنے والے اور خط لکھنے والے پائلٹس جو ہیں ان کو گھر بھیجا جا رہا ہے۔ 1000 ریزرو فورسز اور ریٹائرڈ جو پائلٹس تھے انہوں نے نیتن یاہو کو خط لکھا تھا، جس میں نیتن یاہو کی جو غزہ کے حوالے سے، مشرق وسطیٰ کے حوالے سے جو پالیسیاں ہیں اس کے اوپر سخت ترین تنقید کی گئی تھی، جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا تھا اور یرغمالیوں کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا تھا، اور اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ وہ ان کو برطرف کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں مزید جو ہے وہ اسرائیل کے اندر، تل ابیب کے اندر احتجاجات جو ہیں وہ مزید بڑھنے کے امکانات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ چین اور امریکہ کے درمیان جو ٹیرف جنگ ہے وہ مزید سخت ہوتی جا رہی ہے، اور اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ دونوں ممالک جو اس نہج پر پہنچ گئے ہیں کہ اب اگر مزید کوئی ٹیکس لگاتے بھی ہیں، مزید کوئی ٹیرف لگاتے ہیں تو اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکل سکتا، کیونکہ اب صورتحال یہ ہو گئی کہ ان ٹیرفس کے نتیجے میں یعنی جہاں پر امریکہ کی جانب سے چائنا کے اوپر 145% ٹیرف لگا دیے گئے ہیں، اور چائنا کی جانب سے امریکہ کے اوپر 125% ٹیکس لگا دیے گئے ہیں، اس کے بعد اب صورتحال یہ ہے کہ عملاً دونوں ممالک کے درمیان جو تجارت ہے وہ رک گئی ہے۔ چینی جو وائٹ ہاؤس کے 2 سینئر جو اہلکار ہیں ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ امریکی صدر جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ چائنا کی جانب سے باقاعدہ طور پر ہتھیار ڈالنے اور امریکہ سے رابطہ کرنے کا انتظار کر رہا ہے، جبکہ چائنا جو ہے وہ اپنے محاذ پہ بالکل ڈٹا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم امریکہ کو اس دفعہ سبق سکھائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ چینی وزارت خارجہ کی جانب سے جو بیان جاری کیا گیا اس میں کہا گیا کہ محصولات جو ہیں 84% سے بڑھا کر 125% کر دیے گئے ہیں۔ اب اس سے یہ ہوگا کہ امریکی ٹیرف انہوں نے کہا کہ بنیادی جو معاشی اصول ہے اس کے خلاف ہے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ امریکہ کی ٹیرف میں مزید اضافے کو ہم اب نظر انداز کریں گے۔ اب اگر وہ 50% کرے یا 200% کرے ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ امریکی جو اشیاء کی درآمد کنندگان ہے ان کے لیے یہ ٹیرف ہے اب کوئی معنی نہیں رکھتے۔ انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے یہ کہا کہ اب جو ہے جو امریکی اشیاء کی جو درآمد کنندگان تھے انہوں نے درآمد کرنا ہی چھوڑ دیا، تو ان کے لیے معاشی فوائد کے حوالے سے تو چیزیں بے معنی ہو گئی ہیں، اب جتنے بھی ٹیکس لگا دیے، لہٰذا اگر امریکہ کوئی ٹیکس اب مزید لگاتا بھی ہے تو ہم ٹٹ فار ٹٹ کے تحت
125% سے آگے مزید ٹیکس لگانے کی ہم ضرورت محسوس نہیں کرتے، کیونکہ امریکہ کے ساتھ عملاً جو ہے چائنا کی تجارت بند ہو گئی ہے۔ گوگل کے حوالے سے بڑی خبریں سامنے آ رہی ہے۔ امریکہ کے اندر جو معاشی ریسیشن کا شکار ہیں، ایک تو جو متعدد جو بلینئرز تھے وہ ٹرمپ کے جو پالیسیوں کے نتیجے میں وہ زیرو پہ آتے جا رہے ہیں، ان کی جو بلینز کا جو ان کی جو دولت تھی وہ کم ہوتی جا رہی ہے، جبکہ اسی تناظر میں ہی دیکھا جا سکتا ہے جو وہاں پر اس وقت ریسیشن مسلسل آتی جا رہی ہے، اس کے نتیجے میں لوگوں کے جو روزگار ہے ان کے اوپر افیکٹ پڑنا شروع ہو گیا۔ خاص طور پر گوگل کی جانب سے راتوں رات اپنے سینکڑوں ملازمین کو باقاعدہ طور پر برطرف کر دیا گیا ہے۔ یہ جو ملازمین تھے وہ خاص طور پر اینڈرائڈ سافٹ ویئر کے اوپر، پیکسل فونز کے اوپر اور کروم براؤزرز کے لیے کام کرتے تھے، لیکن ان کو راتوں رات اچانک سے ان کو ایک ای میل کے ذریعے فارغ کر دیا گیا ہے، اور ان کو وجوہات بھی کوئی خاص بتائے نہیں گئے ہیں۔ ایک انریسٹ وہاں پر بھی اس حوالے سے پیدا ہو رہی ہے کہ کیوں دنیا کے ساتھ خواہ کا ایک معاشی جو جنگ شروع کر کے ہمارے جو گھروں کے ہمارے چولہوں کو بجھانے کا کام شروع کر دیا گیا۔ آنے والے وقتوں میں لگ یہی رہا کہ امریکہ کے اندر جو مظاہرے شروع ہو گئے ہیں ان کی شدت جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جائے گی، اور ٹرمپ کے انتظامیہ کے لیے مشکلات میں مزید اضافہ ہوتا جائے گا۔ بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹ خطے سمیت، امریکہ سمیت، رشیا اور یوکرین کی جنگ سمیت مشرق وسطیٰ سے جو بھی صورتحال سامنے آتی رہے گی، انشاءاللہ ہماری نظریں ان کے اوپر ہے اور ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔